अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान टुनाइट के साथ मैं हूं सैयद समर अब्बास। तब्दीली के नाम पर इलेक्शन जीत कर इक़्तिदार में आने वाली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने 2 साला दौरे इक़्तिदार में निज़ाम के अंदर और गवर्नेंस के अंदर कोई बहुत बड़ी हातिर खा तब्दीली तो नहीं ला सकी। हाँ, अफसरान के तकर्रुर तबादले बड़े तवातर के साथ हो रहे हैं। अफसरान की तब्दीली बहुत तेज़ी के साथ हो रही है और आज ही पंजाब के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने 2 साल के अंदर 5वां IG तब्दील कर दिया है। शुएब दस्तगीर IG पंजाब को ओहदे से हटाकर उनकी जगह पर इनाम गनी को IG पंजाब तैनात कर दिया गया है और 4 चीफ सेक्रेटरीज भी इसके अलावा पंजाब में तब्दील हो चुके हैं। और नाजरीन, ये जो तब्दीली का मामला है, ये जो हालिया तब्दीली आज की हुई है IG पंजाब की, इसमें उनके इख्तलाफात थे शुएब दस्तगीर साहब के CCPO लाहौर के साथ। और एक तो उनके तकर्रर के हवाले से उन्हें एतमाद में भी नहीं लिया गया था और फिर CCPO की जानिब से रिपोर्टिंग लाइन के हवाले से जो मैसेजेस जारी किए गए थे उस पर भी IG को तहफ़्फ़ुज़ात थे। उनके तहफ़्फ़ुज़ात वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर-ए-आला पंजाब दूर नहीं कर सके, जिसकी वजह से आज उन्हें ओहदे से हटा दिया गया और नए IG को तैनात कर दिया गया। नए IG की तैनाती पर भी एक कंट्रोवर्सी सामने आई है और एक और इस तब्दीली की वजह भी बयान की जा रही है। बड़ी अहम खबर है, वो प्रोग्राम में आगे चल के मैं आपके साथ शेयर करूंगा कि CCPO को तैनात क्यों किया गया। और इसके साथ साथ नाज़रीन, दूसरी तरफ कराची पैकेज के हवाले से जो वफाकी हुकूमत है और सिंध हुकूमत, इनके दरमियान क्रेडिट लेने की दौड़ जो है वो कम होने के बजाय हर गुजरते दिन के साथ बढ़ रही है। तो अब एक बड़ा सवाल इस पैकेज के हवाले से कि आया इस इख्तलाफी माहौल में कराची तरक्याती पैकेज पर अमल दरामद मुमकिन हो सकेगा। और इसके साथ साथ नाज़रीन, हम अपोजिशन की एहतजाजी तहरीक के हवाले से भी बात करेंगे, क्योंकि मौलाना फजलुर रहमान साहब नैब के रडार पर आ चुके हैं। उनके खिलाफ तहकीकात जो है आमदन से ज़ायद असाजात की, वो नैब ने जांच पड़ताल शुरू कर दी है। तो इस हवाले से भी आने वाले दिनों में बड़ी अहम सियासी डेवलपमेंट्स हो सकती हैं। हमारे साथ प्राइम में ज्वाइन कर रहे हैं इस्लामाबाद स्टूडियो में सेनेटर वलीद इकबाल साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं। हमारे साथ लाहौर से हमें ज्वाइन कर रहे हैं मलिक अहमद खान साहब, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं। और सैयदा शेला रज़ा साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हमें ज्वाइन कर रही है प्रोग्राम में। बहुत शुक्रिया आप तीनों मोअज़्ज़ज़ मेहमानों का, आपने प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया। नाज़रीन, सबसे पहले बात कर लेते हैं IG पंजाब की तब्दीली के हवाले से। जिस तरह मैंने बात की इंट्रो में कि 5 IG सिर्फ 2 साल के दौरे इक़्तिदार में पंजाब के अंदर तब्दील हो चुके हैं और बहुत कम टेन्योर रहा है पंजाब के अंदर IGs का। इसकी वजूहात पे बात करेंगे, लेकिन थोड़ा सा मैं आपको बयान कर देता हूँ पिछले 2 साल के अंदर क्या क्या तकर्रियाँ और तबादले हुए IGs के। तो डॉक्टर सैयद कलीम इमाम साहब जो हैं वो 13 जून 2018 से 11 सितंबर 2018 तक यानी 3 माह पंजाब के IG रहे। इसके साथ साथ मोहम्मद ताहिर साहब जो कि ग्रेड 21 के अफसर हैं, वो 11 सितंबर 2018 से 15 अक्टूबर 2018 तक यानी 1 माह पंजाब के IG रहे। अमजद जावेद सलीमी साहब 15 अक्टूबर 2018 से 17 अप्रैल 2019 तक यानी 6 माह पंजाब के IG रहते हैं। कैप्टन रिटायर्ड आरिफ नवाज खान 17 अप्रैल 2019 से 28 नवंबर 2019 तक यानी 7 माह पंजाब के IG रहते हैं। और शुएब दस्तगीर साहब जिन्हें आज ओहदे से हटाया गया, वो 9 माह 10 दिन यानी 28 नवंबर 2019 से 8 सितंबर 2020 तक पंजाब के IG के ओहदे पर तैनात रहे। उनका टेन्योर निस्बतन बाकियों से ज़्यादा है और आज उनकी जगह पे जब तैनाती हुई इनाम गनी साहब की जो कि ग्रेड 21 के अफसर हैं, उससे कंट्रोवर्सी भी शुरू हो चुकी है। और वो कंट्रोवर्सी ये है कि जो AIG हैं, एडिशनल इंस्पेक्टर जनरल फाइनेंस एंड वेलफेयर के तारिक मसूद यासीन साहब, वो अपने ओहदे से उन्होंने कहा है कि मुझे वो उन्होंने काम यानी कि ना करने का उन्होंने दे दिया है पैगाम। उन्होंने लेटर लिखा है कि मैं नहीं कर सकता काम इनाम गनी साहब के अंडर, चूँकि वो मुझसे जूनियर हैं। तो आया सीनियर ग्रेड 22 का अफसर जो है वो पंजाब में IG तैनात क्यों ना हो सका? क्या अब सीनियर अफसरान पंजाब के अंदर इस अहम पोजीशन पर खुद काम करना ही नहीं चाहते? वजह क्या है? वलीद इकबाल साहब, सबसे पहले आते हैं आज जो वजह बयान की गई शिबली फराज साहब की तरफ से कि क्यों हटाया गया है शुएब दस्तगीर साहब को, वो वजह मैं आपको सुना देता हूँ, पहले ज़रा सुनाएं जी। 5 तब्दील हो गए हैं, इसमें कोई शक नहीं है। अगर कोई भी परफॉर्म नहीं कर सकेगा, चेंज करेंगे हम। ये सवाबदीद है प्राइम मिनिस्टर साहब की कि वो किसको लगाएं किसको ना लगाएं, इसमें मुझे कोई वो नहीं है। ये तो होगा। अच्छा, शिबली फराज साहब कह रहे हैं जो परफॉर्म नहीं करेगा उसे ओहदे से हटाया जाएगा, ये प्राइम मिनिस्टर की सवाबदीद है। अब प्राइम मिनिस्टर पंजाब पुलिस के हवाले से और पंजाब के IG के हवाले से माजी में और मोस्ट रिसेंटली यानी
3 ہفتے پہلے تک کیا فرماتے رہے ہیں، ذرا یہ بھی کوئکلی سن لیں۔ پنجاب کی پولیس کو ٹھیک کر کے دکھاؤں گا، ویسے نہیں کریں گے جو شہباز شریف نے کیا۔ اب میں نے ناصر درانی کو یہ کہا ہے اور وہ مان گئے ہیں، اور ہم ان کو یہ رول دے رہے ہیں کہ پنجاب کی پولیس کو ٹھیک کریں، جس طرح انہوں نے پختونخوا کی پولیس کو ٹھیک کیا تھا۔ بہترین آئی جی لے کے آئے ہیں جو ساری پولیس ڈپارٹمنٹ میں سب سے زیادہ عزت ہے اس کی۔ پنجاب کے اندر انشاءاللہ آپ اب دیکھیں گے ایک بالکل چینج آ جائے گا۔ پنجاب پولیس کو میں وہ دیکھنا چاہتا ہوں جو پختونخوا کی پولیس بن گئی تھی۔ ہم انشاءاللہ آئی جی صاحب پوری سپورٹ پرووائڈ کریں گے۔ چیف منسٹر آئی جی شعیب دستگیر، میں آپ کو مبارک دیتا ہوں۔ میں نے دیکھا کہ آپ نے بڑے بڑے یہ جو ڈاکو تھے اور یہ جو قاتل تھے ان کو پکڑنا شروع کیا ہے۔ 1 مہینے کے اندر آپ کی زبردست پرفارمنس رہی ہے۔ جو اب کمبینیشن آیا آپ دیکھیں گے آئی جی کا بھی اور چیف سیکرٹری کا بھی، اب یہ چلے گا کیونکہ یہ آہستہ آہستہ ہم پہنچ گئے صحیح کمبینیشن پہ۔ ولید اقبال صاحب، اب یہ جو آخری سلاٹ ہے پرائم منسٹر کا کہ ایک بہترین کمبینیشن بن گیا ہے آئی جی اور چیف سیکرٹری کے درمیان، اب یہ چلے گا، یہ وہ 3 ہفتے پہلے فرما رہے تھے، موسٹ ریسنٹ ان کا یہ انٹرویو ہے، جبکہ شبلی فراز صاحب کہہ رہے ہیں جو پرفارم نہیں کرے گا اسے جانا ہوگا۔ یہ کیا ہو گیا 3 ہفتے کے اندر کہ شعیب دستگیر جنہیں خان صاحب ہیرو سمجھتے تھے وہ زیرو ہو گئے اور ہٹانا پڑا آپ کو؟ نہیں جی، اس کا جواب تو میں نہیں دے سکتا کہ کوئی ہیرو سے زیرو بنے یا زیرو سے ہیرو بنے۔ ویسے اس طرح ہر فیلڈ میں ہوتا ہے، بھلے وہ جائز ہو یا ناجائز ہو۔ آپ نے نہیں سنا ہوا مشہور کال جو ہے، شاید آپ نے یہیں سے لی ہے یہ بات، کہ اوول کا ہیرو لاہور کا زیرو۔ پتہ کس کے بارے میں کہتے تھے؟ پتہ ہے آپ کو کس کے بارے میں؟ یہ پاکستان کے پہلے فاسٹ بالر تھے، ان کا نام تھا فضل محمود، اور بہت زبردست فاسٹ بالر ہوتے تھے۔ جب پاکستان نیا آزاد ہوا تھا، پہلی ٹیسٹ ٹیم بنی تھی، تو انہوں نے اوول میں جا کے پاکستان نے اس وقت بالکل یہ بات انہونی ہوتی تھی کہ اس طرح کا نیا آزاد ہوا ہوا ملک انگلستان میں جا کے انگلستان کو ہرا دے۔ یعنی آپ بھی کہہ رہے ہیں کہ شعیب دستگیر صاحب پرفارم نہیں کر سکتے؟ نہیں، میں تو کہہ رہا ہوں، میں آپ کو صرف بتا رہا ہوں کہ ہوتا کیا ہے کہ اوول میں گئے، انہوں نے 7 وکٹیں یا 14 وکٹیں کتنی لی، اور پاکستان انگلستان میں جیتا، انگلستان کے خلاف۔ صحیح۔ اور کچھ چند ہفتے بعد وہ لاہور میں کوئی مقابلہ ہوا انڈیا سے یا کسی سے، تو وہاں ان کو نہ کوئی وکٹ ملی اور پاکستان ہار بھی گیا، اور سب نے کہا اوول کا ہیرو لاہور کا زیرو۔ سر میرا تو سوال یہ ہے کہ میں تو صرف میں نے کہا تھوڑا سا ایجوکیٹ کر دوں، اگر نہیں کہ یہ زیرو اور ہیرو کا کیا ہوتا ہے، تو میں ویسے اسی تشبیہ کو کہہ رہا ہوں کہ اس طرح ہو جاتا ہے اس کی۔ اور میں نے پہلے ہی کہا کہ پنجاب میں زیادہ ہو رہا ہے سر، نہیں پنجاب میں زیادہ ہو رہا ہے، اور میں نے اس کا جواب ایک اور میں نے جو کہا نا کہ اس کا جواب میں اس لیے بھی نہیں دے سکتا کہ شبلی فراز صاحب اور پرائم منسٹر جو کچھ جانتے ہیں، میں اتنا زیادہ نہیں جانتا پنجاب کو، جو انتظامی معاملات ہیں اس کے، میں تو یہاں وفاق میں ہوں، تو میرا اتنا زیادہ عمل دخل بھی نہیں ہے۔ لیکن پنجاب سے ریپرزینٹ آپ لاہور کو کرتے ہیں، پنجاب کو کرتے ہیں۔ جی میں پنجاب سے ہی الیکٹ ہو کے آیا ہوں۔ میں آپ کو یہ عرض ضرور کر دیتا ہوں کہ جو شبلی فراز صاحب نے کہا ہے کہ پرفارمنس کے اندر کیا کمی بیشی تھی، میں نہیں جانتا۔ چلیں میرے پاس میں پوری بات کیسے کرنا چاہتا ہوں۔ یہ اس بات سے میں ایگری کرتا ہوں کہ گورنمنٹ کا یہ استحقاق ہوتا ہے، اور یہ آپ نے چلے اگر آپ اس کو برا بھی سمجھتے ہیں کہ بہت کم وقفے میں چینجز آتی رہی ہیں، تو کم از کم یہ تو آپ نے تسلیم کیا ہے کہ ان کا ٹینیور باقیوں سے زیادہ تھا۔ اچھا، تو اگر آپ اس کو برا بھی سمجھتے ہیں تو امپروو تو ہو رہا ہے نا۔ جی سر۔ اینڈ لیٹ می ٹیل یو، اس کا مطلب ہے کہ نام غنی صاحب اب آئے وہ 10 سال سے اوپر نکال جائیں گے، جو ٹرینڈ آپ کہہ رہے ہیں۔ میرے پاس اب نہیں، اب جو آپ کہہ رہے ہیں کہ بہتری کی طرف جا رہے ہیں، جوتشی تو نہیں ہوں میں، یہ بھی عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اگر میں ویسے عرض کر رہا ہوں کہ اگر ایک حکومت میں اور ایک افسر میں کوئی اختلاف رائے ہو، کسی بھی معاملے پہ ہو، آپ نے کوئی اس کی وجہ دی، میں نہیں جانتا یہ وجہ ہے یا نہیں ہے، کسی بھی معاملے میں ایک حکومت اور ایک افسر کا اختلاف ہو جائے، اور وہ راتوں رات بھی ہو سکتا ہے، تو پھر افسر کو جانا ہوتا ہے، حکومت نہیں جاتی، افسر جاتا ہے۔ یعنی اسلام آباد، اور یہ ساری باتیں کر کے میری عرض سن لیں، آپ نے پوری بات نہیں، یہ ساری باتیں کر کے میں آپ کو ایک بات، میں نے آپ کو ساری، آپ نے مجھے پی ٹی آئی کے مہمان کے طور پہ بتایا، میں ان کا ریپرزینٹیو ہوں، آئی ایم اے اسپوکس پرسن، آئی ایم اے سینیٹر آن پی ٹی آئیز ٹکٹ، یہ ساری بات سرکاری تھی۔ میں آپ کو پرسنل لیول پہ یہ بات ضرور کر دیتا ہوں، شعیب دستگیر صاحب بہت اچھے آدمی ہیں، بہت اچھے آفیسر ہیں، میں ان کو پرسنلی جانتا ہوں، مجھے افسوس ہے کہ وہ کسی نہ جو بھی وجہ ہوئی، مجھے ذاتی سطح پہ افسوس ہے کہ وہ اس عہدے پہ نہیں رہے۔ میں بہت خوش رہا ہوں اس بات پہ کہ وہ موجود تھے، بڑی تسلی تھی مجھے، لیکن حکومت کا استحقاق ہوتا ہے، میں اس کے ساتھ کھڑا ہوں۔ شعیب صاحب پرسنلی میں سمجھتا ہوں، ریپیٹ کرتا ہوں، بہت اچھے آدمی اور بہت اچھے آفیسر ہیں، آپ نے جتنی مرضی دفعہ اس کلپ کو چلانا ہے چلائیں، پرسنل لیول پہ میں یہ بات کر رہا ہوں۔ آپ کو دکھ ہے ان کے جانے کا؟ میں پرسنل لیول پہ بالکل مجھے افسوس ہے، لیکن وجہ جو بھی ہوگی جائز ہوگی، اور گورنمنٹ کا یہ استحقاق ہے۔ گورنمنٹ اور کسی افسر میں اختلاف ہو،
Government stays, the officer goes. لیکن یہاں پہ مجھے تو حیرت اس بات کی ایک سی سی پی او کی وجہ سے آئی جی کو ہٹا دی کہ میں تو فیکٹس کی بات تفصیل کو نہیں جانتا. میں سامنے رکھ رہا ہوں نا, آپ کے فیکٹس آپ نہیں جانتے, میں ذرا آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ سی سی پی او لاہور جو ہے تعینات ہوئے ہیں ابھی ریسنٹلی. عمر شیخ صاحب, ان کی تقرری کا سارا معاملہ تھا, اس پہ شعیب دستگیر صاحب کو اعتماد میں ایک تو نہیں لیا گیا, پھر اختیارات کا بھی انہوں نے ایک واٹس ایپ میسج بھی چلایا کہ مجھے رپورٹ کریں گے ڈائریکٹلی آئی جی کے بجائے, میرے تھرو چیزیں ساری اوپر جائیں گی. اس پہ ذرا وہ تھوڑے سے ناراض بھی ہوئے آئی جی صاحب, انہوں نے شکایت بھی کی سی ایم کے ساتھ بھی, پرائم منسٹر کے ساتھ بھی, لیکن الٹیمیٹلی جا کے پریویل کون کرتا ہے؟ سی سی پی او. شعیب دستگیر صاحب نہیں کرتے پریویل. اور ابھی بھی آپ کو گریڈ 21 کا افسر لگانا پڑ رہا ہے انعام غنی صاحب, اور جن کے نیچے لوگ کام کرنے کو اب تیار نہیں ہیں. آپ کے جو ایڈیشنل انسپیکٹر جنرل آف پولیس ہیں فائنانس اینڈ ویلفیئر کے اے آئی جی طارق مسعود یاسین صاحب, انہوں نے یہ لیٹر لکھا ہے کہ مجھے ہٹایا جائے, میں مزید ذمہ داریاں نہیں نبھا سکتا اس عہدے پہ, چونکہ مجھ سے جونیئر بندے کو آپ نے آئی جی لگا دیا ہے, یعنی سینئر لوگ آپ ان کے انڈر کام کرنے کو تیار نہیں ہیں. یہ تو گورننس کا بڑا سیریس سر ایک پرابلم بن رہا ہے, ایشو بن رہا ہے. یہ نہ پہلی دفعہ بات ہوئی ہے نہ آخری دفعہ ہوئی ہے. سپر سیشن بھی ہوتی ہے سروس میں اور ہر شعبے میں ہوتی ہے. صرف جوڈیشری نے ایک ڈٹرمنیشن دے دی ہوئی ہے کہ جو سینئر موسٹ شخص ہے وہی چیف جسٹس بنے گا آف پاکستان. ایون پروونشل چیف جسٹسز میں تھوڑا سا ابہام ہے کہ سینئر موسٹ بن سکتا ہے یا نہیں. سو سپر سیشن جو ہے وہ بھی ایک حصہ ہے, اٹس اے پارٹ آف گورننس, اٹس اے پارٹ آف. میں تو سر یہ کہہ رہا ہوں سپر سیشن کیوں کرنی پڑی کہ سینئر لوگ کام کرنے کو تیار نہیں ہیں. کوئی خلاف قانون یا خلاف آئین بات نہیں ہے, سینئر لوگ کام کرنے کو تیار نہیں, جس طرح سے ہٹائے جا رہے ہیں. بات کریں یہ ہوتا ہے اتنا کم ٹینیور تو ایس ایچ او کا نہیں ہوتا جتنا آئی جی کو اتنے کم ٹائم میں تبدیل کیا جا رہا ہے. ملک احمد صاحب, یہ جو تبدیلی کا معاملہ ہے اس پہ اسد اقبال صاحب نے بھی آج ایک بیان دیا ہے, وہ ذرا بیان پہلے سنا دیتے پھر میں آپ کا تبصرہ اس پہ لیتا ہوں, ذرا سنائیں جی. یہ مسلسل اس کوشش میں ہے کہ پنجاب کے اندر بھی پولیس گردی کی جائے. 2 سالوں میں 5 آئی جی پنجاب کے اندر تبدیل کیے گئے. میں ان 5 آئی جیز کو سلام کرنا چاہتا ہوں جنہوں نے عمران خان اور عثمان بزدار کے انتقام کے ایجنڈے کا اعلی کار بننے سے انکار کیا. جو نئے افسر لگائے گئے ہیں میں ان کی مدت ملازمت بھی چند مہینے سے زیادہ نہیں دیکھ رہا. اس وقت پنجاب کو انتظامی طور پہ مفلوج کر دیا. ملک احمد صاحب, آپ کو کیا لگ رہا ہے؟ 5ویں آئی جی کی تبدیلی آج ہوئی ہے اور ہر آئی جی کی تقرری کے وقت اس کی بہت زیادہ تعریفیں کی جاتی ہیں, جب ہٹایا جاتا ہے تو پھر پرفارمنس پہ سوالات اٹھائے جاتے ہیں. یہ ایک روٹین بنتی جا رہی ہے پنجاب کے اندر بالخصوص. آپ کو کیا لگتا ہے ہٹائے جانے کی بنیادی وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ بار بار آئی جیز کی تبدیلی کا معاملہ جو ہے یہ گورننس کا معاملہ ہے, یہ پولیس کے اندر سیاسی مداخلت کا معاملہ ہے, یا پھر ایک بار جو ہے ایکسپیکٹیشن کا وہ گورنمنٹ نے اتنا ہائی سیٹ کر دیا ہے کہ کوئی آئی جی اسے میٹ ہی نہیں کر پا رہا؟ جی سمر, آپ کا بہت شکریہ, آپ نے موقع دیا اور اپنے پروگرام میں مدعو کیا. دیکھیں میرا اس پہ 2 حصوں میں آپ کی اجازت سے میں اسے تقسیم کر دیتا ہوں. ایک تو جو ابھی آپ کی اور ولید صاحب کی بات ہو رہی تھی, ایک اس کا قانونی پہلو ہے. جو پولیس آرڈر 2002 ہے جی, اس میں اس کا جو سیکشن 12 ہے وہ سیکیورٹی آف ٹینیور کی بات کرتا ہے. بالکل. اور 3 سال کے لیے جو بھی ایک, کیونکہ اس کے لیے جب آپ نام دیتے ہیں تو آپ ایک پینل دیتے ہیں, اور پینل میں سے فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ پروونشل گورنمنٹ کی ریکمنڈیشن کے بعد کسی ایک کو سلیکٹ کرتی ہے, اور پھر اس کا پرپز یہ تھا کہ پولیس کی اٹانومی رہے. اب چیف ایگزیکٹو آف دا پروونس کو جواب دہ ہیں پالیسی میٹرز پہ, لیکن جو ان کے بیسک ایڈمنسٹریٹو ایکٹس ہیں, جو ڈے ٹو ڈے کی ان کی ورکنگ ہے, وہ انڈیپینڈنس آف پولیس تو ایک آپ کو پتہ ہے کہ اٹ از ان آل دا پولیٹیکل کریکٹنس کہ ان کی انڈیپینڈنس ہونی چاہیے ٹو کامبیٹ کرائم. تو سیکشن 12 نے یہ گورنمنٹ کے اوپر ایک قدغن لگا دی تھی کہ آپ 3 سال سے پہلے نہیں بدل سکتے. تو اس کے خلاف کافی پٹیشنز کورٹس میں گئیں, لیکن سم ہاؤ وہ پٹیشنز جو ہیں ریگولر ہیئرنگ کے لیے کبھی بھی نہیں آئیں. وہ فکس تو ہوتی رہیں, لیکن اس کے بعد ان کا کیا فیٹ ہوا وہ کبھی دوبارہ ان پہ سنوائی نہیں ہو سکی, سب فار ون ریزن اور another. اچھا, دوسرا جو سینیورٹی کا معاملہ ہے جس پہ بھی آپ نے طارق مسعود یاسین صاحب کی بات کی, تو یہ لاہور ہائی کورٹ فار ونس اینڈ آل سیٹل کر چکی ہے. آپ کے اگر حافظے میں ہوگا شاید کہ جب خٹک صاحب کو آئی جی پی لگایا گیا تھا تو وہ ان کی ابھی وہ اپنی سلامی لے رہے تھے تو نئے آئی جی آگے تھے. وہ سینیورٹی کا ایشو تھا کہ ان سے ایک سینئر افسر موجود تھے, اور وہ کیپٹن عارف نواز تھے جب شہباز صاحب کی گورنمنٹ کا لاسٹ ٹینیور تھا. بالکل ایسے. تو ہائی کورٹ نے پھر خٹک صاحب کو کہہ دیا کہ آپ مزید نہیں ہو سکتے, تو پھر کیپٹن عارف نواز
on the basis of seniority was posted as the IGP at that time. ये तो इसकी कानूनी और जो कोर्ट्स ने इसकी इंटरप्रिटेशन की है ये पोजीशन है. अब इसकी पॉलिटिकल एक साइड भी आप ले सकते हैं, जैसे आपने सवाल किया कि गवर्नेंस के एतबार से, और जैसे आपने भी एहसन साहब की एक उनकी मीडिया टॉक की एक पीस चलाई अभी, तो उसमें देखिए मेरा पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ द प्रोविंस का जो तजर्बा होता है और चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ द प्रोविंस की जो एक विजन होती है रिगार्डिंग लॉ एंड ऑर्डर और ये पुलिसिंग के मामलात में, उसमें उनकी और आईजीपी की कोहिजन बड़ी ज़रूरी होती है. बिल्कुल. अच्छा, अब ये क्या प्रॉब्लम है कि वो जो पुलिस के बड़े स्टार ऑफिसर्स थे, जिसमें मैं ज़ाती तौर पे तकरीबन इन सबको जानता हूँ, मेरी वर्किंग रिलेशनशिप रही. कलीम इमाम साहब को हम जानते हैं, फिर हम जानते हैं कैप्टन आरिफ नवाज़ को, अमजद जवेद सलीमी को, सबको जानते हैं. तो समहाउ उनका जो पुलिस सर्विस का उनका एक कंडक्ट था वो भी हमारे सामने है. और फिर ये जो तासुर उभरा के भी जो शेख उमर CCPO लगे हैं और उन्होंने आके अपनी जो पहले ऑर्डर्स जारी किए हैं, उसमें ऑब्वियसली दैट ऑल स्टार्टेड आफ्टर मरियम नवाज उसी तरफ आ रहा था अपीयरेंस बिफोर द नैब कोर्ट, और उसके बाद 8A की दफ़ा लगनी, 7ATA लगनी, और फिर उसके बाद लोगों को राउंड अप किए जाने की एक बात आई. तो आप इस बात पे कन्विंस्ड हैं मलिक अहमद साहब, क्योंकि ये एक चीज़ ये रिकॉर्ड के अंदर तो आ रही है कि जो मरियम नवाज़ की पेशी का मामला था वो 11 अगस्त को उनकी पेशी थी नैब के सामने नाजरीन, जिसमें काफ़ी ज़्यादा हंगामा खेजी हुई थी, पथराव भी हुआ था और शेलिंग भी हुई थी. इस पेशी के बाद जो FIR दर्ज हुई थी मरियम नवाज़ और मुस्लिम लीग नून के दीगर रहनुमाओं के खिलाफ, उसमें दहशतगर्दी की दफात शामिल नहीं थी. और अब जो तकर्री होती है यहाँ पे CCPO लाहौर की, अब ये महज इत्तफाक है या फिर इसका कोई लिंक आपस में, ये मलिक अहमद साहब इस पे रोशनी डालेंगे. 2 सितंबर को चार्ज लेते हैं जी CCPO उमर शेख साहब, और 4 सितंबर को जो FIR है मरियम नवाज़, कैप्टन सफ्तर और दीगर मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं के खिलाफ, उसमें दहशतगर्दी की दफात 7ATA जो है वो शामिल कर ली जाती है. तो मलिक साहब ये इत्तफाक है महज, आपको लग रहा है कि बाकायदा तौर पर ये इसी मकसद के लिए लाए गए थे? ये देखिए, अगर तो मैंने सिर्फ एक पॉलिटिकल पॉइंट के लिए बात करनी हो तो मैं आपकी इस बात को किसी भी एंगल से इंडोर्स करके आगे चला जाऊंगा, लेकिन ऑनेस्टली स्पीकिंग एक बड़ी ये एक लार्जली सेड एक पोजीशन है जिसमें हर शख्स ये बात कर रहा है. पहले मैं तो इसको बड़ी बेतनाई से रद्द कर रहा था कि ठीक है, पता नहीं ऐसे कैसे हो सकता है, एक IG बैठे हैं. फिर हमने सुना कि IGP 2-3 दिन से ऑफिस नहीं जा रहे. सही है. फिर किसी एक मेरे बड़े करीबी दोस्त ने, जो कि हुकूमत के बड़े करीब हैं, उन्होंने मुझे बताया कि कल चीफ सेक्रेटरी IGP के घर गए और उन्होंने जाके कहा कि चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ द प्रोविंस की ये ख्वाहिश है और वज़ीर आज़म ने लगाया है. तो उन्होंने कहा ये तो कमांड का मसला है और मैं इस तरीके से नहीं कर सकता कि मेरे जो ताबे नीचे काम कर रहे हों और वो मुझसे किसी सूरत में वो बाईपास कर रहे हों और ये कर रहे हों, तो इससे बेहतर है आई शुड क्विट. तो ये तो गालिबन कल रात से ही बात जो थी ये इस तरह से इट वाज टोटल र्यूमर अराउंड. हम तो इसको ऐसे ही समझ रहे थे, लेकिन बहरहाल इट रिफ्लेक्टेड इन दिस व्हाट इट इज़. लेकिन अब जो लम्हा फ़िक्री है वो क्या है? अगर आप मुझे सिर्फ थोड़ी सी इजाज़त और दे दें, मैं शायद बात ना करता. आपके पास शैला बीबी में भी इंतजार में बैठी है. बिल्कुल. ये मैं सिर्फ वलीद साहब के बैठे होने की वजह से बात कर रहा हूँ, बिकॉज नॉर्मली PTI के लोगों के साथ बात नहीं की जाती. जी देखिए, ये सिंध का जब केस था AD ख्वाजा का, तो तब जो मसला था वो था कि सिक्योरिटी ऑफ टेन्योर, और तब तो बड़ी प्रोएक्टिव सुप्रीम कोर्ट भी थी और इस लॉ को पूरा करवाने के लिए या कोई एनी अदर लॉ जो था उसको इतना ड्रम बीट किया गया. और वो सिक्योरिटी ऑफ टेन्योर PTI के लिए सिक्योरिटी ऑफ टेन्योर नहीं है. वो सिक्योरिटी ऑफ टेन्योर क्या सिर्फ उन जगहों पे लगेगा जहाँ पर कोई PTI की अदरवाइज गवर्नमेंट्स बैठी हैं. और दूसरा मुझे वलीद साहब से पूछना है कि आप तो एक बड़े काबिल और एक अच्छे कॉन्स्टिट्यूशनलिस्ट भी हैं. अब आपकी राय कब से ऐसे होने लगी कि जिसमें आप एक ज़ाती राय रखें और ज़ाती राय रखने के बाद आप एक इल्लीगल एक्ट की तौसीक कर दें? ठीक है. ये तो आपका प्राइम मिनिस्टर तो बड़े हाई पेडेस्टल पे खड़े होते थे. ठीक. और यहाँ पर ये पॉलिटिकल इंटरफेरेंस और पार्लियामेंट्री ओवरसाइट
और एग्जीक्यूटिव के कंट्रोल के वो सारे लीवर जो कभी हमारे हाथ में होते थे और उस पर हमें गाली पड़ती थी, आज उस पर ये जवाब दें वलीद साहब। आपका पॉइंट आ गया। मलिक साहब दोबारा इस तरफ आता हूँ जरा। शेला रजा साहब, आप ये एक मॉडल है गवर्नेंस का जो कि हमने बलूचिस्तान के अंदर भी देखा। जब असलम रईसानी साहब वहाँ पे सीएम थे, वहाँ पे भी बड़े तवातर से आईजीज़ के तबादले होते थे। फिर जब कायम अली शाह साहब सिंध के सीएम थे, उस वक्त भी सेंटर से चीज़ें कंट्रोल होती थी। वहाँ पे अंदर कुछ लोग चीज़ें कंट्रोल कर रहे होते थे, जुल्फ़िकार मिर्ज़ा या दीगर लोग, वहाँ भी आईजीज़ का बड़ा तवातर से तबादला होता था। अब वही मॉडल हम देख रहे हैं पंजाब के अंदर के। ये एक बड़ी आम तासुर है कि सेंटर से पंजाब के अफेयर चलाए जा रहे हैं। ये बेहतर, यानी कि मॉडल जो है ये चलता रहा है, वहाँ सिंध के अंदर भी चला है, 10-12 साल चला है, यहाँ भी आपको लग रहा है कि चल जाएगा, 5 साल तो चल जाएंगे, ऐसे कोई इतना बड़ा मसला तो नहीं होना इससे। अच्छा, पहले तो बहुत शुक्रिया आप लोगों का, मुझे प्रोग्राम में आपने शामिल किया। ज़रा नंबर ऑफ़ आईजीज़ जो हैं जो चेंज हुए हों इन 12 साल में वो निकाल दें, तो ये जो 2 साल में नंबर ऑफ़ आईजीज़ चेंज हुए हैं पंजाब में, इससे बहुत कम होगा। नंबर कम है, लेकिन यह है कि तब्दील काफ़ी हुए थे। जबकि वफाक में नहीं, 2 साल में जितने तब्दील हुए, जबकि वफाक में 10 साल में मतलब 7 साल में हमारी गवर्नमेंट नहीं है। ठीक है। और कलीम इमाम की मुद्दत भी यहाँ के सबसे ज़्यादा रहने वाले आईजी से मुझे लग रहा है ज़्यादा बिल्कुल ज़्यादा ही। तो मैं ये पूछना चाहूँगी कि वज़ीर आला मुराद अली शाह की आईजी से नहीं बनी, इसलिए पंजाब का 5वां आईजी भी चेंज। मैं समझती हूँ कि सोशल मीडिया पे ज़रूर चल रहा होगा। तो और अगर हम पीटीआई के लोगों को बिठाएं तो कहते हैं गवर्नेंस नहीं है सिंध में, जो है वो बार बार एसएचओ चेंज हो रहे हैं, ये हो रहे हैं। ऐसा नहीं है। अब मैं बहुत स्पेशली कराची में जो है मैं काम हो रहा होता है हमारा, ख़वातीन का, बच्चों का, ये सब, तो मैं समझती हूँ कि जो एसएसपीज़ वगैरह हैं अच्छे हैं और हमें इतनी ज़रूरत होती है कि हम बात कर लेते हैं। और ये जो केपी करते रहते हैं, मैं समझती हूँ कि एक वीडियो वायरल हुई है मानसेरा पुलिस स्टेशन की, और अगर ये आपकी गवर्नेंस है और ख़ूबसूरत पुलिसिंग है कि मुझे लग रहा है कि मैं कोई भारत की जो है वीडियो देख रही हूँ जिसमें फोर्स कन्वर्जन के मैटर्स नज़र आ रहे हैं मुझे। जैसे वहाँ पे कहते हैं कि ये करो ये करो, तो आप अगर समझते हैं कि वो सही पुलिसिंग है और ये सही पुलिसिंग आप कर लेंगे इस तरह केपी जैसी पंजाब में इस तरह करके, तो शायद वहाँ कैमरा नहीं जाता, शायद वहाँ पे जो है वो इतना फोकस नहीं होता। जैसे केपी 2 दिन की बारिश में डूब गया, ऐसे 90 साल का रिकॉर्ड अगर कराची में बारिश का टूटे तो केपी नजरअंदाज हो जाता है। मुझे हमदर्दी है केपी के लोगों से, क्योंकि वो हमारे ही पाकिस्तानी है। इसी तरह पंजाब में जो बारिश हुई है वो सिंध से बहुत कम हुई है, लेकिन वो डूब गया, किसी का कैमरा नहीं गया। चलो, ये जो मुझे खुशी है कि आप लोग ने हम पे कैमरे फोकस रखे। ये जो डिस्कशन है आईजी के हवाले से, इसका एक एंगल ये भी तो है डिस्कशन का कि इमरान खान साहब ने मयार इतना हाई सेट किया था परफॉर्मेंस के हवाले से, एक्सपेक्टेशन उनकी इतनी हाई थी तवक्कुआत पंजाब के अंदर रिफॉर्म्स के हवाले से, कि कोई भी आईजी उस मयार पे पूरा उतर ही नहीं सका कि बार बार तब्दील करने पड़ रहे हैं। ये भी गुफ्तगू का एंगल है ना इसमें डिस्कशन का। एक्सपेक्टेशंस तो उनकी इतनी हाई हैं कि उन्हें अपने अलावा कोई नज़र ही नहीं आता, और एक्सपेक्टेशंस तो उनके हर मामले में इतनी हाई हैं कि चाहे कमीशन बने चाहे कुछ बने, उनको चोर डाकू दूसरे ही नज़र आते हैं। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि इंसान को काम करना होता है, और उस काम करने के लिए उसको बहुत सारे लोगों से सेटल करना पड़ता है। मिसाल के तौर पर अगर मैं मिनिस्टर हूँ तो मेरा वुमेन डेवलपमेंट जो है उसमें मेरे लिए बड़े मसाइल आते हैं। मेरे पास सक्खर का एक कॉम्प्लेक्स है, उसमें एक औरत नहीं है। मेरे पास शिकारपुर में एक औरत नहीं है। मेरे पास मीरपुर खास में एक औरत नहीं है। जो अपॉइंटेड है वो मेल है। पिछले 5 साल जो है वो हाई कोर्ट ने इजाजत नहीं दी कि हम नौकरियां दे सके। मैं कैसे अपना डिपार्टमेंट चलाऊं? सिर्फ 7 डिस्ट्रिक्ट जो हैं उसमें मेरे पास स्टाफ है, जहां इजाजत थी वहां इतनी ज्यादा भर्तियां कर दी। आज वो लोग केसेस भुगत रहे हैं, इजाफी बंदे भर्ती किए जाने के। पीटीवी के अंदर, रेडियो पाकिस्तान के अंदर नहीं, ये ऐसी बात नहीं है। देखिए, जो इजाफी बंदों का केस है वो एक अलग केस है, पॉलिटिकल अपॉइंटमेंट्स की वजह से वो एक अलग केस है। मैं ये बता रही हूँ वो केस अलग है। मैं ये बता रही हूँ कि मुझे काम करना है ना। ठीक है,
میں اس اسٹاف کو نکال نہیں سکتی, میں اسٹاف کو خواتین میں چینج نہیں کر سکتی. ٹھیک ہے, مجھے کام کرنا ہے تو میں کام کر رہی ہوں. ٹھیک ہے. ولید اقبال صاحب, یہ جو ایک اس گفتگو میں ایک اینگل میں نے اور ڈسکس کیا وہ ہے مریم نواز صاحبہ کے حوالے سے جو ایف آئی آر درج ہوتی ہے اس میں دہشت گردی کی دفعات نہیں تھیں. پھر سی سی پی او صاحب آئے, 2 تاریخ کو ان کا تقرر ہوتا ہے, 2 ستمبر کو چارج سنبھالتے ہیں, اور 4 ستمبر کو جو ایف آئی آر میں دہشت گردی کی دفعات شامل ہو جاتی ہیں مریم نواز, کیپٹن صفدر اور مسلم لیگ نون کے دیگر رہنماؤں کے خلاف. کیا یہ محض اتفاق ہے یا پھر ٹارگٹ تھا کوئی کہ یہ کرنا ہے آپ نے, اور آئی جی جو ہے وہ نہیں کر رہے تھے شاید اس لیے وہ ناپسند ہو گئے؟ پولیٹیکل انٹرفیئرنس کا معاملہ پھر یہاں پہ کہیں نہ کہیں آ رہا ہے. کوئی تبصرہ نہیں کر سکتا, نہ میں نے پہلے دیکھی وہ ایف آئی آر کہ اس میں کیا تھا, نہ میں بتا رہا ہوں نا آپ کو یہ تھا. نہیں وہ اب آپ میں تو دیکھے نا, کیونکہ میرا تعلق قانون کی فیلڈ سے ہے. صحیح ہے, تو میں یہ جب تک کوئی چیز اسٹڈی نہ کروں, وہ تو میں بتا رہا ہوں کہ پہلے نہیں تھی دہشت گردی کی دفعات 4 کو شامل ہو گئیں. یہ بھی کوئی ایسی انوکھی بات نہیں ہے, یہ اکثر ہوتا ہے, پہلے نہیں ہوتی ہیں اور یہ آ جاتی ہے. یہ 780A جو ہوتا ہے خاص کر, بالکل اس کے بارے میں بہت زیادہ کامن تو نہیں, لیکن جہاں کوئی سیریس ایشو ہوئے ہوں اور کوئی وائڈر سکیل کے اوپر جس طرح ایک کسی قسم کا خوف پھیلانے کی کوشش کی گئی ہو. یہ تاثر بن رہا ہے پنجاب اور لاہور میں, یہ تاثر بن رہا ہے کہ شاید یہ وجہ ایک بھی اس میں ہو سکتی ہے, ایک بڑی وجہ. میں نہیں سمجھتا ایسے ضروری ہے ایسی بات. اور میں ابھی کیونکہ ملک صاحب نے بھی یہ بات کی کہ میں نے اگر کوئی ایسا کہا ہے کہ جی کوئی انلیگل یا ان کانسٹیٹیوشنل چیز کو میں سپورٹ کر رہا ہوں, دیکھیں جی انلیگل اور ان کانسٹیٹیوشنل کسی چیز کو اگر کہنا ہے اور کوئی شخص اگر کہہ رہا ہے تو بجائے ایک ٹاک شو پہ میرے سے تکرار کرنے کے یا میرے سے اختلاف کرنے کے, اس کے اوپر آپ آئین اور قانون نے رستہ دیا ہوا ہے, آپ اس چیز کو انلیگل ڈکلیئر کروا دیں. اور یہ اکثر ہوتا ہے سرکاری فیصلے, بہت سے سرکاری, اب دیکھیں انہی کے اس پہ رائے پہ بات کر رہے تھے ملک صاحب کہ جو آپ نے بات کی تھی کہ میرے خیال میں وہ قانون اور آئین کے حکومت کا اختیار ہے کہ وہ کسی کو ہٹائے لگائے, وہ کہتے ہیں جو پروٹیکشن آف ٹینیور ہے جو ان کا, نہیں وہ پروٹیکشن آف ٹینیور بھی میں نے بہت سی جی جو سیکشن 12 کا قوانین میں بڑا سیکشن 12 کا والا دیا تھا ہمارے صاحب ولید صاحب سے. جی جی ملک صاحب آپ کوشچن کر لیں. وہ میں نے سمر اس لیے کہا تھا, میں اگر ولید صاحب نہ ہوتے کوئی اور پی ٹی آئی کا بارنگ فیو 1-2 اور ساتھی چھوڑ کے, جی تو میں شاید یہ بات نہ کرتا. ولید صاحب کو یہ پتہ ہے کہ جب کسی اسٹیٹیوٹ میں یعنی کسی قانون کے اندر کوئی چیز ایکسپریسلی درج ہو تو اس کے لیے مجھے کسی کورٹ سے ڈیکلریشن لینے کی ضرورت نہیں ہے, وہ تو پھر گورنمنٹ کو ان اکارڈنس ایکٹ کرنا ہے. اب اگر حکومت خود ہی ایک قانون کو پامال کرے گی تو پھر تو وہ بات کی بات ہے کہ میں کورٹ میں جاؤں, لیکن اس کی پروویژن بڑی ایکسپریس ہے سیکشن 12 پولیس آرڈر 2002 کی, کہ جب آپ ایک تعیناتی کر دیں گے 11 میں طریقہ کار دیا ہوا ہے کہ کیسے کریں گے. آپ چوز کریں گے پولیس کا ہیڈ, فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی کا ہیڈ, آپ پراپر ڈیلیبریشنز کریں گی پروونشل گورنمنٹ فیڈرل گورنمنٹ, اور پھر کسی ایک نام پہ کنسنسس کریں گی, اور پھر ان کی تعیناتی اس لیے کریں گی 3 سال کے لیے تاکہ پولیس کی ورکنگ میں انٹرفیرنس نہ ہو. اچھا یہ ایک بڑی مدلل بات تھی, بڑی واضح لاء کے اندر تھی, اور اس پہ کوئی زیادہ انٹرپریشن کی بھی ضرورت نہیں تھی. اب اگر گورنمنٹ ایک انلیگل ایکٹ کرے گی تو اس ایکٹ کی جو کہ لاء میں اتنا واضح ہوگا تو ایٹ لیسٹ پولیٹیکل پارٹیز, دیکھیں اگر میری پولیٹیکل پارٹی یا میری گورنمنٹ کچھ غلط کرتی تھی تو میں تو آنیسٹلی کنفیس کر لیتا. ملک صاحب مجھے 2 چیزیں بتا دیں آپ, اسی سے جڑی 2 چیزیں ہیں. اب ایک قانونی پہلو بھی آ گیا ہے, ایک سیاسی پہلو بھی ہے سارے معاملے کا. قانونی پہلو جو آپ نے بات کی کہ ان کا جو ٹینیور کا جو تحفظ ہے 3 سال کا, اسے نہیں اس کا خیال رکھا گیا, وائلیٹ کیا گیا سیکشن 12 کی پولیس آرڈر کی جو سیکشن 12 تھی اس کے تحت. اور دوسرا جو آپ بات کریں ایک سیاسی اینگل بھی ہے, مریم نواز کے کیس کے حوالے سے دہشت گردی کی دفعات شامل کرنے کا معاملہ جو ہے, آپ اپوزیشن پارٹی ہے پنجاب کی بڑی, آپ جائیں گے عدالت کا دروازہ کھٹکھٹائیں گے کہ یہ غلط ہو رہا ہے, زیادتی ہو رہی ہے پنجاب کے اندر, پنجاب اتنا آپ کا بھی ہے جتنا پی ٹی آئی کا کسی اور کا ہے؟ جی بالکل, میں اس پہ میں تو خود ان پرسنل کیپیسٹی جانے کا سوچ رہا ہوں کہ اگر سینیورٹی کا وہ پرنسپل جو خٹک کیس میں طے ہوا تھا اور یہ جو سیکشن 12 ہے, یا تو پھر حکومت ان دونوں سے ان میں کوئی امینڈمنٹ لے یا پھر اسمبلی میں اس کورٹ کے آرڈر کے متعلق بھی کہہ دے کہ ایسا نہیں ہو سکتا. اور جو بھی ولید صاحب دہشت کی بات کر رہے تھے نا, اب جا رہے ہیں عدالت پہ, وہ اس ایکٹ میں جو وہاں پہ ایک سکفل ہوئی یا جھگڑا ہوا یا پتھراؤ ہوا جو نیب کے باہر تھا, تو وہ تو ایک پولیٹیکل ایک اس میں چلی گئی بات. لیکن اگر کسی چیز کی دہشت پھیلانا کسی سے مقصود ہو تو دیکھیں نا کتنی دہشت ہے شیخ عمر کی کہ ایک آئی جی کو کھا گیا,
कितनी दहशत है शेख उमर की कि उसको सिर्फ इसलिए तैनात किया जा रहा है और वो दहशत ज़दा लोगों को करे आके और सियासी कारकुनान को सियासी एक्टिविटी करने से रोके, ये दहशत होती है। अगर पर्चा किसी के ऊपर 780A का बनता है वो तो बुज़दार हुकूमत पे बनता है। फिर अगर उस लार्जर कॉन्टेक्स्ट में बात ली जाए जो वलीद साहब कह रहे हैं कि दहशत ज़दा किया जा रहा है, तो कब जा रहे हैं अदालत आप? इस एक्ट के खिलाफ कब जा रहे हैं आप अदालत? एक शेख उमर नामी CCPO लगा। और उस हवाले से मैं ये भी अर्ज करना चाह रहा हूँ अदालत की मैं ये अर्ज करना चाह रहा हूँ इनकी खातिर भी। वैसे पहले 5 पिटिशंस 5 IGP इसमें पड़ी नहीं। हाँ नहीं क्योंकि ये भी अपने बीच में इनका मेरे गुफ्तगू के दौरान आपने कितनी पिटिशंस हैं? नहीं मैं आपको ये इसी के मैं जवाब मैं बता यही इसी का जवाब देना चाहता हूँ। देखें कल मैं इत्तेफाक से किसी शो पे नहीं था, मैं खुद शो देख रहा था बैठा हुआ, बड़ा कम होता है मौका ऐसा, लेकिन खुर्रम दस्तगीर साहब बड़ा वहाँ पे बांगे दुहल कह रहे थे कि देखें जी इन्होंने वो NFC की वो क्या होती है कमीशन उसका बनाया PTI गवर्नमेंट ने, तो उन्होंने कहा मैंने पिटिशन की और वो कोर्ट ने फैसला खिलाफ कर दिया। यानी गवर्नमेंट से ऐसे इकदामात होते हैं और हर गवर्नमेंट से होते हैं और रोज होते हैं हर लेवल पे, जिसमें रिट का आर्टिकल 199 जो आइन का है जिसमें हाई कोर्ट की रिट की पावर है और सुप्रीम कोर्ट का 184 सब आर्टिकल 3 वो इसी किस्म के मामलों को एड्रेस करने के लिए है। जुडिशल रिव्यू उसे कहते हैं। और एक तकरीरी पे या एक कमेटी के कॉन्स्टिट्यूट करने पे NFC के हवाले से बिल्कुल अगर कोई आइन का तकाजा पूरा नहीं हुआ, इन्होंने फट चैलेंज किया। बिल्कुल यहाँ 5 या 6 IG गुजर गए हैं, जितने भी गुजर गए हैं, इन्होंने कुछ भी नहीं किया। मैं आपको बता रहा हूँ, आपने पूछा ना कितनी चैलेंज दम के जाएं अदालत, इन्होंने स्पेशल असिस्टेंट्स के ऊपर पिटिशनें की हैं, अपना मोहसिन शाहनवाज रांझा साहब ने और वो उन्होंने खुर्रम साहब ने, तो वो करते हैं, इसमें भी करें, अगर समझते हैं कानून के खिलाफ है तो करें। वो मैं अर्ज करता हूँ जी कब जा रहे हैं मलिक साहब, फिर आप पिटिशन कब कर रहे हैं? नहीं वो वली साहब मैं अर्ज करता हूँ कि ये नहीं, वो तो हम सुबह ही कोर्ट में चले जाएंगे जी, लेकिन इससे पहले भी 5 IGPs की तकर्री और उनके टेन्योर की सिक्योरिटी के खिलाफ किए गए ऑर्डर्स के खिलाफ सारी पिटिशंस पेंडिंग पड़ी हैं। वो पहली कच्ची पेशी के बाद आगे चल नहीं पा रही। आपकी पार्टी ने कितनी उसमें आपकी जमात कितनों में पार्टी बनी है? आपकी जमात कितनी पिटिशन में पार्टी थी इसमें? टू बी ऑनेस्ट इस बात का मुझे नहीं पता, लेकिन सुबह वाली पिटिशन में जरूर पार्टी होगी जी। बिल्कुल सही है। नॉन लीग अदालत जा रही है कल, ये खबर आज की इस सारे मामले पे। जी मलिक साहब। जी बिल्कुल ठीक है। शैला रज़ा साहब आप बिल्कुल जा रहे हैं कोर्ट सर, हम इसको चैलेंज करेंगे, हम इसे इलीगल समझते हैं। जी शैला रज़ा साहब आप भी पार्टी बनेंगी इसमें? पीपल्स पार्टी पंजाब की जो पार्लिमानी पार्टी है या आपके जो वहाँ की क़यादत है वो भी पार्टी बनेगी? आप समझते हैं ठीक है जाने दिया जाए इसे? आप भी सिंध के अंदर कर देते हैं चीज़ें तब्दील, इन्होंने भी कर दिया, कोई इतना बड़ा फर्क नहीं पड़ता इससे? देखिए मैं ये समझती हूँ कि ये तो पंजाब की हमारी जो पार्टी है वो डिसाइड करेगी। बनना चाहिए उन्हें, नहीं मालूम, चले बनना चाहिए। हमारे तो 2 IG का मुझे याद है, मुझे 2 IG का याद है, एक AD ख्वाजा और एक ये कलीम इमाम। बिल्कुल। अल्लाह, लग रहा था कोई पता नहीं ऐसी बात कर ली है जो हमारा इख्तियार ही नहीं है। PTI तो पिटिशनर बन गई थी कलीम और इमाम के अगर अब हमने एडमिनिस्ट्रेटर लगाया है, अब हमने जब एडमिनिस्ट्रेटर लगाया है तो उसकी भी तकलीफ वफाक को है, जो कि हमारा राइट है सिंध हुकूमत का। तो सिंध हुकूमत को तो छींक भी आ जाए तो ये लोग परेशान हो जाते हैं। मैं कब मना कर रही हूँ, हाँ। लेकिन अगर ये राइट हमारे 2 दफा हमें मसला हुआ कि सिंध हुकूमत की कोई मिसअंडरस्टैंडिंग थी, कोई नहीं हो सका, काम नहीं चल सक रहा था एक IG 2 दफा, तो वफाक ने उसका मसला बना लिया, एक मसाइल खड़े हो गए, वो इससे बड़ा कोई पाकिस्तान में मसला ही नहीं था। इन दोनों मामलात में सिमिलरिटी आपको नजर आ रही है कहीं? पंजाब के अंदर IGs की तब्दीली, सिंध के अंदर IGs की तब्दीली के मामला जो था, दोनों में वफाक का रोल तो डिफरेंट था, लेकिन जो सूबाई लेवल पे देखा जाए सिमिलरिटी आपको नजर आ रही है इसमें कहीं? मुझे तो नजर आ रही है दोनों जगह पर पॉलिटिकल इंटरफेरेंस का मामला था। वफाक का रोल ये था कि यहाँ वफाक का रोल तो ये था कि पंजाब में तो इंसान कहीं से आके कपड़े बदलने में जो है चेंज करते वक्त सोचता है कि क्या करना है, लेकिन सिमिलरिटी तो थी ना शैला रज़ा साहिबा। पंजाब के अंदर भी पॉलिटिकल इंटरफेरेंस का मामला है जो इल्जाम लग रहा है, सिंध के अंदर भी पॉलिटिकल इंटरफेरेंस का मामला था IG की तब्दीली के मामले में। अच्छा, ये जो पॉलिटिकल इंटरफेरेंस है, ये जो पॉलिटिकल इंटरफेरेंस है, मैं आपको एक बात बताऊं, सिंध का IG कितना पावरफुल था। हम पुलिस एक्ट बना रहे थे, वो अपना एक्ट बना के ले आए कि ये होना चाहिए,
اور اس میں وہ سارے کلوز وغیرہ بنا کے لائے. ہم نے کہا کہ بھائی یہ اسمبلی کیا مطلب ہے, یہ تو اسمبلی کا کام ہے قانون سازی کرنا. اب پولیس کا آئی جی بیٹھ کے ہمارے ساتھ قانون سازی کرے گا. نہیں, آپ ان کے اختیارات کم کر رہے تھے تقرری تبادلوں کے حوالے سے, ایس ایس پیز کے تقرر و تبادلے کے حوالے سے, تبھی جا کے ان کو اعتراض تھا کہ میری جو اتھارٹی ہے وہ کمپرومائز ہو رہی ہے شاید, اس لیے وہاں پہ یہ اختلاف سارا بنا تھا. ہر صوبے کے اپنے اختیارات ہوتے ہیں اور ہم یہ سمجھ رہے تھے کہ کیا مسئلہ ہے کیا نہیں, اور جب قانون سازی ہوئی تو وہ نظر آ گیا. جو کام سندھ کے اندر پیپلز پارٹی کرنے جا رہی تھی, چلیں نہیں 5 تبدیلی کی بات نہیں ہے, میں تو پرنسپل کی بات کر رہا ہوں. پنجاب سندھ کے اندر اختلاف کلیم امام صاحب کے ساتھ کیا تھا, یہی تھا کہ یہ میں نے آپ کو سمر عباس میں نے آپ کو اسی ویک کا جو ہے وہ مثال دے دی, جو ویڈیو وائرل ہوئی ہے. سندھ کے کسی تھانے میں ایسے لوگ بیٹھ کے یہ نہیں کرا رہے ہوتے پولیس کی موجودگی میں. ٹھیک ہے, چلیں مجھے ایک مختصر بریک لینی ہے. ناظرین بریک لیتے ہیں, بریک سے واپس آئیں گے تو کراچی کی بات کریں گے. کچھ کراچی پیکج تو اناؤنس ہو گیا ہے, لیکن اس پیکج کی اناؤنسمنٹ کے بعد بھی کوئی امید نظر نہیں آ رہی کہ اس پیکج پہ عمل درآمد بھی ہو پائے گا یا نہیں, چونکہ وفاقی اور سندھ حکومت کے درمیان کریڈٹ کی جو جنگ ہے وہ شدت اختیار کر رہی ہے. بات ہوگی بریک کے بعد, ہمارے ساتھ رہے گا. ویلکم بیک دا شو. ناظرین, اللہ اللہ کر کے کراچی کے لیے ایک ترقیاتی پیکج کا اعلان ہوا, 1100 ارب کے ترقیاتی پیکج کا اعلان, لیکن اس کے بعد پھر ایک اختلافات کا ایک سلسلہ شروع ہو گیا. پہلے جو 1100 ارب کے پیکج کے حوالے سے بات کی عمران خان صاحب نے, اس کو بلاول بھٹو زرداری نے اس پہ بیان دیا, پھر اس پہ وفاق سے بیان آیا, پھر سندھ سے جواب آئے, وہ جواب در جواب معاملہ الجھتا جا رہا ہے. یہ ذرا سن لیں بیانات کیا ہے اس 1100 ارب کے ترقیاتی پیکج پہ وفاق کی طرف سے اور سندھ کی طرف سے, ذرا سنیں. 802 ارب روپے کے پروجیکٹس ہیں, ہم چاہتے ہیں کہ فیڈرل گورنمنٹ ان کو میچ کرے. کراچی کے لیے 1100 ارب روپے کا پیکج لے کے آئے ہیں. سندھ حکومت کا 800 بلین روپیز کے منصوبے ہیں اور وفاق کے 300 بلین روپیز کے منصوبے ہیں. 62% جو فنڈنگ ہے وہ وفاق کی تھی اور 38% صوبے کی تھی. یہ پیسے ان کو دے نہیں سکتے تھے بیکاز سچی بات ہے کہ ہمارا اعتبار نہیں ہے. یہ جو 1100 ارب ہیں اس میں جو ٹوٹل کنٹریبیوشن ہے فیڈرل گورنمنٹ کی جانب سے وہ 362.9 ارب روپے. کیا ہو رہا ہے فرید اقبال صاحب, کراچی کے لیے ترقیاتی پیکج کا اعلان ہوتا ہے اور ایک دم سے پھر دوڑ شروع ہو جاتی ہے کہ زیادہ اس میں حصہ ہمارا ہے, پھر وفاق کہتا ہے زیادہ حصہ ہمارا ہے. یعنی اسد عمر صاحب کہتے ہیں 62% ہمارا ہے, سندھ کہہ رہا ہے 38% اس کے اندر ہم ڈال رہے ہیں پیسے. پھر اس پہ سندھ کی طرف سے جواب آتا ہے نہیں جی اس میں تو تقریباً 750 ارب سندھ حکومت دے رہی ہے, کنٹریبیوٹ کر رہی ہے, وفاق صرف 350 ارب کنٹریبیوٹ کر رہا ہے. یہ کس طرف چلے گئے ہم؟ ایک مل کے پہلے کمیٹی بھی بنی وہاں پہ اور مل کے اعلان ہوا, بڑی حوصلہ افزا صورتحال تھی کہ لگتا تھا کہ اب کراچی کے مسائل ترجیحی بنیادوں پہ حل ہوں گے, لیکن یہ پھر یہ معاملہ شروع ہو گیا. کریڈٹ امپورٹنٹ ہے یا کراچی کے عوام کے مسائل امپورٹنٹ ہیں؟ نہیں, یقیناً کراچی کے عوام کے مسائل امپورٹنٹ ہیں, اور میرے خیال میں جس طرح سے اس پہ اب فوکس ہوا ہے, اور بدقسمتی سے یہ اس طرح کی جو طوفانی بارش اور سیلاب اور یہ جو 90 سال میں نہیں ہوا تھا, اور 90 سال سے پہلے کا تو ہمیں پتہ نہیں کیونکہ ریکارڈ کوئی نہیں ہے نا, بالکل ریکارڈ ٹوٹا. تو وہ جو سارا ہوا سلسلہ, اس کی وجہ سے جو فوکس میں وہ آیا ہے, میں تو بہت پر امید ہوں. نمبر ایک تو تمام بیانات کے باوجود جو ہے کھل کے یہ ہو جائے گا, میں بہت پر امید ہوں کہ یہ ہو جائے گا, بیکاز میں اب یہ بھی جانتا ہوں, اور میں نے 2-3 اور شوز پہ کہا ہے, یہ میں آپ کو پرسنلی نہیں کہہ رہا, میں عمومی بات کر رہا ہوں کہ زمین پہ اکثر کچھ اور ہو رہا ہوتا ہے, اور شام 7 بجے سے لے کے 11 بجے تک یہاں کچھ اور ہو رہا ہوتا ہے. سر ہم تو یہ باتیں تو پورا دن ہوتی ہیں, غلط نہیں کہہ رہا, پورا دن ہو رہی ہوتی ہے نا, ہم تو وہ باتوں کا خلاصہ سنا رہے ہیں جو پورا دن باتیں ہوتی ہیں. لیکن وہ یہ ہوتا ہے کہ دیکھیں بیان بازی, میں آپ کو تھوڑا سا ماضی میں لے جاتا ہوں, زیادہ نہیں, اور بہت بڑے چیلنج کے حوالے سے کراچی جتنا ہی بڑا چیلنج اور اس سے زیادہ بڑا چیلنج کووڈ-19, کتنی بیان بازی چلی, لیکن کام تو ٹھیک ہو گیا نا, اللہ کا شکر ہے, اللہ کا بڑا خاص لطف و کرم ہے. بالکل. لیکن یہ ہے کہ بیان بازی بھی چلتی رہی, کھچاؤ بھی چلتا رہا, اور وہ سندھ کا اور وفاق کا چلتا رہا, ایسا ہی ہے, لیکن کام ہو گیا تھا. میں اسی طرح پر امید ہوں اور بے پناہ پر امید ہوں کہ یہ جو اب فوکس آ گیا ہے, یہ بیان بازی چلتی رہے گی,
میں ظاہر ہے میں تائید کروں گا اسد عمر صاحب کی پوزیشن کی کہ 62% اور میرے کیلکولیشن میں 1113 ارب یا 1113 ارب روپے کا 62% تقریباً 690 ارب کے قریب. سو فیڈرل گورنمنٹ کی کنٹریبیوشن 62% ہے جو اسد عمر صاحب نے کی ہے. اس میں یقیناً میرے خیال میں سب سے اہم یہ ہوگا کہ جو بھی آپ کے پرٹیکولرلی جو خاص فائنانس اور بجٹ کے ایکسپرٹس ہیں, آپ کے جرنلسٹس ان الیکٹرانک میڈیا یا پرنٹ میڈیا, وہ اس کی باقاعدہ تفتیش کریں. میں تو وہی تائید کروں گا. اس میں ایک تنازع اور بھی ہے نا, وہ ہے کراچی سرکولر ریلوے کے حوالے سے کہ وہ سندھ کہتا ہے وہ ہم بنائیں گے, وفاق کہتا ہے نہیں یہ تو ہم نے کرنا ہے, پھر سپریم کورٹ کا اس میں ڈیسیژن بھی کوٹ کیا جاتا ہے. پھر دوسرا ساتھ ساتھ جو معاملہ ہے سپریم کورٹ میں جو پیسے سیٹل ہوئے ایک بیریئر ٹاؤن کے حوالے سے, اس اماؤنٹ کا بھی تنازع ہے 125 ارب کا, کہ سندھ کہہ رہا ہے کہ وہ ہماری طرف سے کنٹریبیوشن ہوگا. سندھ حکومت کہہ رہی نہیں وہ سندھ کا پیسہ تھا, وہ سندھ کی طرف سے وہ کنٹریبیوشن جائے گا. ان 125 ارب کا بڑا تنازع. اگر یہ ریلوے کا ایشو ہے تو KCR کا ایشو ہے کراچی سرکولر ریلوے کا, تو پھر تو یہ مسٹری بڑی آسان ہے سالو کرنی, کیونکہ 1113 ارب میں سے 572 ارب تو اس کے لیے مختص ہوئے ہیں یہ ریلوے اور دیگر فارمز آف ٹرانسپورٹ کے لیے. تو یہ میرے خیال اگر اس پہ ہے تو یہ 572 کا ایک بہت اہم میجورٹی سے زیادہ بڑا فگر جو ہے اس 1113 میں سے, وہ تو یہی ہے. بہرحال میں صرف یہ ایک جملے میں ریکیپ کرنا چاہوں گا, جس طرح چلتا رہا یہاں پہ بھی انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو میں کسی ایک وفاق اور صوبے اللہ ہم سب کو سرخرو کرے گا اور اللہ کراچی کو ریلیف دے گا. یہ بہت اچھی ہوپ ہے جو ہم ولید اقبال صاحب کی طرف سے سن رہے ہیں. وہ بڑے ہوپ فل ہیں کہ بیان بازی کا سلسلہ سندھ اور وفاق کے درمیان اسی طرح چلتا رہے گا جس طرح سے کووڈ-19 کے دوران چلتا رہا, لیکن گراؤنڈ پہ کام ہوتا رہا. آج اس کے رزلٹ سب کے سامنے ہیں. کراچی کے ترقیاتی منصوبوں کے حوالے سے بھی بیان بازی کی حد تک اختلافات رہیں گے, لیکن کام آن گراؤنڈ جو ہے وہ کسی صورت بھی متاثر نہیں ہوگا. یہ آپ بھی ایگری کرتی ہیں, آپ بھی ہوپ فل ہیں انہی کی طرح کہ یہ ہو جائے گا کام, یا پھر لگ رہا ہے کہ یہ مشکل ہے کام, ڈیفرنٹ ہے یہاں پہ ڈائنامکس؟ اچھا دیکھیں, آپ نے میرے CM کا اسٹیٹمنٹ دکھایا جس میں انہوں نے کہا کہ سندھ میں 802 ارب کے منصوبے چل رہے ہیں. امید ہے کہ وفاقی گورنمنٹ ان سے میچ کرے گی, یعنی کہ منصوبے چل رہے ہیں. اور جب وزیر اعظم آئے تو دو باتیں ہوئیں. اس سے پہلے نہ انہوں نے CM سے ملاقات کی, نہ کوئی اس طرح کی بات کی, اور جس دن یہ اعلان ہوا اس دن بھی وہ اپنے وزراء کے ساتھ تھے, CM اپنے وزراء کے ساتھ تھے. وہاں پہ 2 پوائنٹس ایجنڈا تھا, سندھ میں بارش کے بعد تباکاریاں اور سندھ کے ترقیاتی منصوبے, یعنی کہ جو چل رہے ہیں. حکومت کوئی منصوبہ لے کر نہیں آئی فیڈرل حکومت, بلکہ 2 سال میں ہم نے یہ دیکھا کہ جو فیڈرل اور پروونشل منصوبے تھے K4 اور S3, اس میں فیڈرل نے پیسے نہیں دیے. اس کے علاوہ جو فیڈرل کے منصوبے چل رہے تھے پروونس میں, اس کے بھی پیسے نہیں دیے. یہاں تک کہ گرین لائن پر بھی, جس میں انہیں پچھلے سال 10 ارب روپے دینے تھے, وہ نہیں دیے. اب میں صرف اتنی سی بات کر رہی ہوں, 2 باتیں کروں گی. یہ جو ہے میرے پاس بک ہے 2019-20 کے بجٹ کی, اور یہ ہے میرے پاس بک 2020 اور 21 کے بجٹ کی. اب اس میں جو سیدھی بات ہے وہ یہ ہے کہ 315 منصوبے جو تھے وہ 19 اور 20 کے چل رہے تھے, اور 93 جو ہیں وہ 20 اور 21 میں ہیں. اور ان سارے منصوبوں میں 4 بڑے منصوبے ہیں اسپیشلی کراچی کے لیے, جس میں کراچی نیبرہڈ امپروومنٹ پروجیکٹ, اس کے علاوہ کمپیٹیٹو اینڈ لائبل سٹی, اس کے علاوہ جو ہے واٹر اینڈ سیوریج بورڈ, اور یہ ہم نے ایشین بینک کے ساتھ کر رہے ہیں. اس میں ایک 10 سال میں کمپلیٹ ہو, ایک 10 سال یہ بات تو کمیٹی کے اندر طے پا چکی تھی, یہ بات تو کمیٹی کے اندر طے پا چکی تھی وفاق اور سندھ کے درمیان کے. اس پہ جا کے ہم باہر کوئی بات نہیں کریں گے عوام میں جا کے کہ سندھ کتنے پیسے دے رہا ہے, وفاق کتنے پیسے دے رہا ہے. اوورآل 1100 ارب کا پیکج جو ہے وہ اناؤنس ہو گیا. اب PM نے اناؤنس کرنا ہے پیکج, آپ کو پتا ہے کتنا پیکج ہے. اس سے ایک دن پہلے آ کے مراد علی شاہ صاحب پریس کانفرنس کر کے کہتے ہیں کہ 802 ارب روپے جو ہے وہ ہم اس وقت لگا رہے ہیں کراچی کے اندر. تو یہ سیاست شروع تو پھر آپ کی سندھ حکومت نے کی سارے معاملے پہ. میں اگر میرا CM اگر یہ بات کر رہا ہے جو کہ بجٹ بک میں چھپ رہا ہے 3 سال سے, تو یہ کون سی ایسی بات ہے؟ کیا بجٹ بک ہم جلا دیں؟ کیا لوگوں کے پاس جو یہ چیزیں پڑی ہیں اسے ہم جلا دیں؟ اور یہ جو بات کر رہے ہیں KCR کی, عوام نے اس کو لگانا شروع کر دیا جب ہم نے کیا. اور یہ جو بات کر رہے ہیں KCR کی, میں ان کو بتا دینا بھائی کہیں سے بھی لگے, لیکن یہ ہمارے پروجیکٹ ہیں جو ہم نے ورلڈ بینک کے ساتھ کیے ہیں, ایشین بینک کے ساتھ کیے ہیں. وفاق اس میں کہاں کھڑا ہے؟ یہ پیسے ہم واپس کریں گے. چلیں یہ ولید اقبال صاحب بھی آپ سے پوچھنا چاہ رہے ہیں,
वलीद इकबाल साहब भी जानना चाह रहे हैं जितने होपफुल ये है, जितने होपफुल वलीद इकबाल साहब हैं, लोगों को उम्मीद दें और उम्मीद रखें। वो जो होप की बात करें वलीद इकबाल साहब, वो कह रहे हैं मैं होपफुल हूं कि कोविड की तरह यहाँ रहेगी, लेकिन काम होता रहेगा। आपको उम्मीद है ये? वलीद इकबाल साहब, आप लोग ने जो होप दी थी उस पे आपको 100% यू टर्न लेना पड़ा है। हम सच की दुनिया में रहते हैं, सच की बात कर रहे हैं। ये पैसे हमने पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप पे हम इन्वेस्ट कर रहे हैं और हम वापस करेंगे। दूसरों की देख का ढक्कन खोलना ये अच्छी बात नहीं है। अब दूसरी बात जो मैं बता रही हूं वो ये है कि केसीआर की जो आप बात कर रहे हैं, ये सिंध ने चाइना के साथ मंसूबा किया था, 211 अरब रुपए का था, और ये अब सी पैक में हमने अपनी जद्दोजहद से शामिल कराया, बड़ी माजरत के साथ। पीएमएलएन ने उसमें इंटरेस्ट नहीं लिया, फिर अब हम अपने लेवल पे करते रहे। अब ये क्योंकि डॉलर की कीमत होपफुल गवर्नमेंट जो है जिसने होप दिलाई थी वो इतनी बढ़ गई है कि अब ये 300 मुझे बात करने दे, मैं फैक्ट्स एंड फिगर दे रही हूं भाई। 311 अरब का हो गया। अब जो ये नया पैकेज लाए हैं, प्लीज मुझे बात करने दे, प्लीज मुझे बात करने दे। ये जो 365 अरब रुपए हैं, इसमें 162 अरब रुपए पुराने, 362 में इसमें 162 अरब रुपए पुराने, और जो ये 150 नए लाए हैं उसमें ये कह रहे हैं कि 130 अरब रुपए हम ये लगाएंगे कि पिपरी तक थोड़ी सी ट्रांसमिशन लाइन हम बिछाएंगे और फिर वहां पे टर्मिनल लगाएंगे। मुझे एक लाइन में जवाब दे दे, एक लाइन में जवाब दे दे जो वलीद इकबाल साहब होप की बात कर रहे हैं कि कोविड की तरह यहाँ भी बयानबाजी रहेगी, लेकिन कराची में ये पैसा लगता रहेगा, तरक्याती मंसूबे मुतासिर नहीं होंगे। कोई भी लगाए, आपको भी होप है इस पे, इसी तरह की उम्मीद है? ये जो है 34 अरब रुपए वफाक की तरफ से 34 अरब रुपए जो है वो साल में, मैं होमवर्क करके बैठती हूँ, लंतरानियां नहीं करती, इसलिए कि पूरी कौम को जा रहा है। और मैं ये बजट बुक उठा के बैठी हुई एडीपी आपको दिखा रही हूँ, तो मैं एक एक की कीमत बता दूं। मुझे लग रहा है आपको होप नहीं है कि ये चलेगा मामला। मलिक अहमद साहब, कितना दे रहा है चाइना, कितना दे रहा है? होप है हमारे पास वो बढ़क नहीं है कि हम जीत जाएं, फिर कभी कराची ना आए, हल्कों में ना जाए, चले ठीक है, सीधे खड़े। ठीक है। मलिक अहमद साहब, आपकी राय क्या है इस मामले पे? ये जो काम आगे बढ़ पाएगा कराची के अंदर, जो तरक्याती मंसूबे हैं जो अनाउंस हुए, 1100 अरब का पैकेज, ये जो बयानबाजी का सिलसिला शुरू हो चुका है, वफाक और सिंध के दरमियान क्रेडिट की जंग है, ये इस काम को मुतासिर कर देगी या फिर ये काम चलता रहेगा, बयानबाजी साथ साथ चलती रहेगी, जिस तरह वलीद इकबाल साहब बात कर रहे हैं? नहीं समर, देखें, इसमें अभी रिसेंटली जब कोविड का मामला चल रहा था तो एक बहस जो एक बड़ी डेवलप्ड और दुनिया की बड़ी सुपर पावर है यूनाइटेड स्टेट्स, वहाँ पर भी एक जेरी कुशनर की एक स्टेटमेंट और प्रेसिडेंट ट्रंप की स्टेटमेंट के बाद कि आर एड गिवन फ्रॉम द फेडरल की बाद एक स्टेट्स में एक बहस स्टार्ट हुई। और जो न्यूयॉर्क के जो गवर्नर थे एंड्रू कोमो, उन्होंने बड़ी अच्छी एक स्टेटमेंट दी जो शैला बीबी कह रही है। वो ये थी कि वी द स्टेट्स कॉन्स्टिट्यूट्स द यूनाइटेड स्टेट्स। तो अगर सिंध की सूबाई हुकूमत अपने आइनी हकूक़ और बजटेड डॉक्यूमेंट्स की बुनियाद पे बात कर रही है, तो वफाक की अगर कुछ ऐसी कंट्रीब्यूशन है भी जिसकी एग्जीक्यूटिंग एजेंसी सिंध होगी, तो फिर ये बहस वफाक को समेटनी चाहिए, उसको ज़्यादा बखेरना नहीं चाहिए। मेरी तो सिर्फ ये राय है कि कॉन्स्टिट्यूशन की स्कीम में ये सारी चीज़ें चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ द प्रोविंस ही करेंगे, और अगर वो करेंगे तो फिर वफाक को उनको कॉम्प्लीमेंट करना चाहिए, पैसे ज़रूर दें, लेकिन इसके साथ ये वाला जो मामला है ये वफाक को अपना रोल इस अंदाज से प्ले करना चाहिए। ठीक है, एक बड़े भाई का रोल प्ले करना चाहिए, साथ साथ सिंध को लेकर चलना चाहिए। बहुत शुक्रिया आप तीनों मेहमानों को, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। नाज़रीन, जाते जाते ज़रा बात हो जाए SCCP के असिस्टेंट डायरेक्टर साजिद गोंदल के हवाले से कि जो जिन्हें लापता हुए आज 5 रोज़ हो चुके हैं, लेकिन अभी तक उनसे मुतल्लिक किसी किस्म की कोई भी मालूमात सामने नहीं आ सकी है कि किसने उठाया, क्यों उठाया। और साजिद गोंदल की अहलिया तो आज दोपहर तक वो ये बात कर रही थी, जब वो प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के सामने एहतजाज कर रहे थे, वो ये कह रही थी कि अभी तक हुकूमत के किसी भी इदारे ने उनके साथ साजिद गोंदल के हवाले से राब्ता नहीं किया। उनका एक ही मुतालबा है कि साजिद गोंदल जल्द अज जल्द घर वापस आ जाए। ये हुकूमत की जिम्मेदारी है, रियासत की जिम्मेदारी है कि साजिद गोंदल की
बर वक्त जो है उन्हें बाजियाब करा के उनके एहलखाना तक पहुँचाया जाए। और आज काबीना के अंदर भी ये मामला ज़ेर बहस आया, जहाँ पे प्राइम मिनिस्टर ने भी इस मामले का नोटिस लिया और उन्होंने 3 रुकनी कमेटी बनाई है, जिसमें शरी मज़ारी है, इंसानी हकूक़ की वज़ीर, शहजाद अकबर साहब ने मुशीर दाखिला और सेक्रेटरी दाखिला पर मुश्तमिल 3 रुकनी कमेटी बनाई है, जिसे कहा गया है कि वो प्राइम मिनिस्टर को इस सारे मामले पर आगाह रखे और साजिद गोंदल की बाजियाबी के हवाले से इक़दामात उठाए जाएँ। यकीनी तौर पर ये एक बहुत अहम मामला है और इस्लामाबाद के अंदर से एक शहरी की गुमशुदगी एक बहुत बड़ा सवाल है। इस्लामाबाद की पुलिस के हवाले से दीगर जो इदारे हैं उनके ऊपर भी ये अहम सवाल है और साजिद गोंदल की फौरी बाजियाबी का मामला हुकूमत के लिए एक बड़ा इम्तिहान भी होगा, चैलेंज भी होगा, क्योंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट भी इस मामले को टेकअप कर चुकी है। आज के प्रोग्राम में इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।